اور لوگوں یہ ہمارے نبی ہیں، یہ ہمارے پیر و مرشد ہیں، یہ ہمارے آقا ہیں، یہ ہماری ہدایت کا منبع ہیں۔ جن کے سامنے اگر کھانے کے لیے کچھ آتا تو اپنی فکر بعد میں کرتے، اپنے صحابہ کی فکر پہلے کرتے ہیں۔ آج اس مصطفیٰ کو چھوڑ کے جن پیروں فقیروں کے جنگل میں دنیا پھنس چکی ہے، ان کی حالت، پیر کا گھر تو روشن ہے بجلی کے قمقموں سے، مرید کو میسر نہیں مٹی کا دیا ہے۔